السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں وظیفہ ورلڈ چینل۔ ہم آپ کی خدمت میں پھر سے حاضر ہیں ایک بہت پیارے وظیفے کے ساتھ، جو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دو نام ہیں۔ دیکھیے، انسان اپنی زندگی کے اندر بہت سے ایسے کام چاہتا ہے کہ وہ ان کاموں میں کامیاب ہو جائے، پھر اپنی طرف سے مطلب ساری کام، ایفرٹس بھی، ریسورسز بھی، ساری چیزوں پہ وہ کام کر چکا ہوتا ہے، اب آخری فیصلہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہوتا ہے۔ تو انسان جو کوشش کرے، تھی آپ یاد رکھیے، جب تک آپ کسی کام کی کوشش خود نہ کریں، اس کے بعد آپ چاہیں کہ صرف دعا یا وظیفوں سے کام چل جائے، تو ایسا بھی نہیں ہوتا، بلکہ حقیقت پہ کام کرنا چاہیے انسان کو۔ پہلے آپ کوشش کریں گے اور اس کے بعد آپ دعا کریں گے۔ تو کوشش کرنے کے بعد آپ نے کرنا یہ ہے کہ اللہ پاک کے یہ دو نام، الحی القیوم، یہ دو نام اللہ تبارک و تعالیٰ کے روزانہ اپنے معمول میں 500 مرتبہ دکان پہ بیٹھ کے، مکان کے اندر، کھیت میں، جاب کرتے ہوئے، ایجنسی پہ، شو روم پہ، جہاں پہ بھی، جب بھی وقت ملے، الحی القیوم، یہ دونوں نام پڑھیں گے تو ایک بار ہو جائے گا۔ اس طریقے سے 500 بار آپ یہ روزانہ پڑھیے، اول آخر 3-3 بار درود شریف ضرور پڑھ لیا کریں، انشاءاللہ العزیز جس کام میں بھی، جس جائز اور نیک کام میں آپ ہاتھ ڈالیں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اس میں بے پناہ اور بے حساب کامیابیاں عطا فرمائے گا۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو وظیفہ سمجھ میں آیا ہوگا اور آپ عمل کرنے کی بھی کوشش کریں گے۔ اللہ عزوجل ہمیں اب اور آپ کو عمل کی توفیق دے اور اس کی برکتیں نصیب فرمائے۔ آمین۔ اللہ حافظ۔